کر صرف نبی اور آل نبی کے، اپنے چین کو چھوڑ کر ذکر غوث الثقلین کے لیے، اپنے آرام کو چھوڑ کر ولیوں کے امام کے لیے، اس ٹھنڈے اور ٹھٹھرن والے ماحول میں کھلے آسمان کے نیچے پوری گرمی کے ساتھ بیٹھی سننی ہوا، اتنا دھیرے تو لگ گیا کہ ٹھنڈک لگ چکی ہے، ایسا کہو سبحان اللہ کی ٹھنڈک کو بھی گرمی لگنے لگے، اور دور ایک گوشے میں بیٹھ کر محبت سے کان لگا کے سننے والی ہماری خواتین اسلام، عالی جناب سید انور شاہ باپو کی محبت بھری دعوت پر عزیز القدر حضرت مولانا احمد یار خان صاحب اشرفی کی معیت آپ کے اس خوبصورت دیار محبت میں پہلی بار حاضر ہوا، اور وہ دیار محبت نہ یہاں پر ہے نہ وہاں پر، وہ را پر ہے، نہ الف پر ہے نہ با پر ہے، نہ تا پر ہے نہ سا پر ہے، وہ را پر ہے، اور راہی سے رسول ہے، مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ اتنا خوبصورت سما کھینچا گیا ہے، لائٹنگ اور قنات اور جو بچھایا گیا ہے ایک معقول اور انتہائی مضبوط اہتمام ہے، بس صرف یہ بھول گئے کرتے کرتے کہ مہینہ جنوری کا ہے، امید ہے کہ اگلی بار اس جنوری اور دسمبر کا بھی خیال رکھا جائے گا، خیر میں جانتا ہوں کہ موسم ٹھنڈا ضرور ہے مگر آج راپر کا ماحول گرم ہے، اور کیوں نہ گرم ہو، جب غوث پاک کا کرم ہوتا ہے تو ہر سنی گرم ہوتا ہے، ایک کلام کے ذریعے آپ لوگوں کی سماعتوں کی دہلیز کو دستک دوں گا اور اسی میں پرکھنے کی کوشش کروں گا کہ آپ سنتے کیسے ہیں اور سن کے سمجھتے کس طرح ہیں اور سمجھ کے ان لوگوں کو سمجھاتے کس طرح ہیں، انشاءاللہ جیسا آپ سنیں گے ویسے ہی سناؤں گا، اور میں بھی آج بہت دیر تک بیٹھنے کے موڈ میں نہیں، میں تو ابھی آدھا گھنٹے میں ٹھنڈا ہو گیا، ایسا ٹھنڈا ہو گیا کہ ماحول ٹھنڈا ہو گیا، آئیے اسے گرما گرم کرنے کے لیے اپنی عقیدتوں کے مرکز توجہ مکین گنبد خضرا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جھوم جھوم کر پوری وفاداری اور مکمل ایمانداری کے ساتھ درود پاک کا ہدیہ پیش کر لیں، اور پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی آل سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں دیکھ رہا تھا قیامگاہ پہ میں اور شاہد میاں، یہ میرے برادر نسبتی ہیں، یہ بھی پہلی بار ساتھ میں تشریف لائے، ہم لوگ تھکے تھے کافی، لیٹے تھے اور نیند میں، میں اپنا تجربہ بتا رہا ہوں، میاں نے کیا فیل کیا وہ میں نہیں جانتا، نیند میں میں نعت سن رہا تھا، ایسا لگا جیسے سپنے میں کوئی اپنا سنا رہا، بعد میں پتا چلا سپنا نہیں، مائک کی آواز جا رہی، محسوس کیا کہ کافی نعت بھی ہو گئی کافی بات بھی ہو گئی، علماء بیٹھے ہیں، میں یہ بھی جانتا ہوں کہ کچھی لوگ بڑی اچھی عقیدت رکھتے ہیں بزرگوں سے، اسی مناسبت سے غزل سے سلسلے کا آغاز کروں گا، عام طور پہ اپنے معشوق مجازی کے لیے لوگ غزلیں کہتے ہیں، میں نے اپنے معشوق حقیقی کے لیے کہا، اپنے پیر و مرشد حضور پروردہ چہار محبوبہ تاجدار اہل سنت حضور سرکار سیدنا ابو المسعود محمد مختار اشرف الاشرفی الجیلانی نور اللہ مرقدہ الکریم کے تصور میں کہا ہے، بڑے پیر کا جشن ہے تو میں نے سوچا اپنے پیر سے شروع کروں تاکہ بڑے پیر تک آسانی سے پہنچ جائے، اور آپ کے جو جو بھی پیر ہیں اپنے اپنے پیر کا تصور کرنا،
और अगर शेर समझ में आ जाए तो एक बार जरूर सुभान अल्लाह कहना, क्योंकि मुंह के अंदर ठंडक नहीं है बाहर, और ना समझ में आवे तो दो बार सुभान अल्लाह कहना, ताकि मैं समझ जाऊं कि कौन कितना समझ रहा है। ठीक है ना, तैयार है? एक मर्तबा दोनों हाथों को उठा के कह दीजिए सुभान अल्लाह। अब शेर समाप्त करें। उलमाए किराम की तवज्जो चाहूंगा, आप लोगों के लिए ये नयापन होगा, क्योंकि मदरसे की जिंदगी में इस तरह के कलाम न सुनने में आते हैं न सुनाने में आते हैं। इस तरह पढ़ने और सुनने के लिए सिर्फ मदरसे की रोटी काफी नहीं है, इसके लिए खानकाह का दलिया भी खाना पड़ता है। खास तवज्जो चाहूंगा। मैं मस्त हो गया रुखे, मेरा जो सबसे मझला बेटा है शाहिद मियां का, बड़ा अजीज है, इनका सबसे प्यारा भांजा सैयद ज़ैनुल अशराफ, वो भी ये कलाम पढ़ता है, उसे बहुत पसंद है। खास तवज्जो चाहूंगा। मैं मस्त हो गया रुखे, जाना न देख, समझ रहे हैं, जाना न देख, मैं मस्त हो गया रुखे, रुख यानी चेहरा, जाना न देखा, जाना न देखा, मैं मस्त हो गया रुखे, मैं मस्त हो गया जाना ना देखकर, वो मस्त हो गए मुझे मस्ताना देखकर, मस्ताना देखकर, वो मस्त हो गए मुझे मस्ताना देखकर, मस्ताना देखकर। पूरी जिंदगी के साथ ये शेर मुलाहजा फरमाइएगा। बरसात के मौसम में जब शमा रोशन हो तो परवाने आते हैं, वो कीड़े मकौड़े भन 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 घूमते रहते हैं, बस उन्हीं को देख के ये शेर कहा है कि जी चाहता है यार का करता रहूं तवाफ। तवज्जो चाहूंगा। जी चाहता है यार का करता रहूं तवाफ, जी चाहता है यार का जी चाहता है यार का करता रहूं तवाफ, अकराफे शम्मा घूमता परवाना देकर, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब बहुत खूब सुभान अल्लाह, परवाना दे देकर अतराफे शम्मा घूमता परवाना देकर, परवाना। और ये शेर हासिले कलाम है, कुछ थोड़ी थोड़ी गर्मी जब बढ़े तो एहसास दिलाइएगा कि लग रही है। तवज्जो के साथ देखिएगा, किसी प्यासे को जिसे एक गिलास पानी चाहिए था पूरा मटका दे दिया जाए, अरे तब तो उसकी मेराज, तब तो उसकी क्या है मेराज। मैं 15.5 साल का था जब मैंने पहली बार मेहराब सुनाया था, ना चेहरे पे मोच पूरी निकली थी, वो दाढ़ी का तो खैर पता ही नहीं था, और उस वक्त मेरे पीछे दो शख्स मस्जिद में सिर्फ मशाइखे खानवादे अशरफिया की थी, जिनमें मेरे पीर मुर्शिद हुजूर सरकारे कला भी, सुभान अल्लाह, मेरे चाचा जान हुजूर शेखुल इस्लाम भी, मेरे वालिदे गिरामी हुजूर गाजी मिल्लत भी, सब मौजूद थे। 21वीं रमजान को मौला अली की तारीख में खत्म कुरान किया तो हजरत ने मुझे सिलसिले आलिया अशरफिया की इजाजत और खिलाफत अता की, सुभान अल्लाह। तो उस मस्तों के इज्तिहाम में कई एक रिंद थे, लेकिन साकी की नजर मुझ पे पड़ी, मैं तो एक गिलास लेके गया था, सरकार ने पूरा मटका दे दिया। मफहूम समझा दिया, शेर देखिएगा कि मस्तों के इस देहाम में
ازدحام یعنی بھیڑ بھاڑ مستوں کے ازدحام میں پیر مغان بھی مستوں کے ازدحام نے مستوں کے ازدحام میں پیر مغان بھی مستوں کے ازدحام میں مستوں کے ازدحام میں پیر مغان بھی ساغر کو رکھ دیا میرا پیمانہ دے کر سبحان اللہ کیا تسبیح ہے پیمانہ دے میں مست ہو گیا رخے جانانا دے کر جانانا دے کر علماء کرام سے بڑی معذرت لیکن شیر کا لہجہ ایسا ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی سوچے کہ کس کو کہا میں نے کسی کو نہیں کہا اپنا ذاتی تجربہ بتایا ہے کہ مدرسے سے سیکھ کے کچھ لوگ آئے تھے فقیروں پر انگلی اٹھانے کے لیے مجھے دیکھا تو فقیروں کے دیوانے ہو گئے خود میرے دیوانے ہو گئے اور وہ اس لیے ہوئے کیونکہ انہوں نے خانقاہ کا دلیا نہیں کھایا تھا ایک ہی چمچے نے پورا اثر دکھا دیا خاص توجہ چاہوں گا عقل اور بدھی اس کو دماغ میں رکھیے گا کہ عقل و خرد لیے ہوئے کچھ لوگ آئے تھے جب عرص محدث اعظم میں نے یہ کلام پیش کیا تو بڑے والد صاحب قبلہ حضور شیخ الاسلام نے فرمایا یہی شعر پورے کلام کا حاصل ہے خاص توجہ چاہوں گا کہ عقل و خرد لیے ہوئے کچھ لوگ آئے تھے عقل و خرد لیے ہوئے عقل و خرد لیے ہوئے کچھ لوگ آئے تھے دیوانے دیوانے ہو گئے مجھے دیوانہ دے کر دیوانہ دے کر دیوانے ہو گئے اور یہ شعر میں اس پہ زیادہ کچھ نہیں کہوں گا دیکھوں آپ اردو کتنا سمجھتے ہیں دل کے کسی حصے کو چھو جائے تو دعا کیجئے گا کہ لحد کہتے ہیں قبر کی گہرائی کو جس میں میت کو لٹایا ہے ٹھیک ہے نا آ کر لحد میں پیر نے جلوہ دکھا دیا توجہ چاہوں گا ادھر والے کب سمجھ رہے ہیں آ کر لحد میں پیر نے جلوہ دکھا دیا آ کر لحد میں پیر نے آ کر لحد میں پیر نے جلوہ دکھا اپنے مرید کا وہاں گھبرانا دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ گھبرانا دے اور میں ایک چیز اور بھی جانتا ہوں کاٹھیاواڑ کچھ کچھ آتا رہا اور خاص کر ادھر راجکوٹ کے آگے بہت گیا ایک چیز میں نے محسوس کی یہاں کا ہر سنی بلا شبہ حسینی اور بڑا پکا حسنی حسینی سنی آپ دیکھیں کہ کربلا ہے آخری سجدہ ہے حسین کا نماز حسین کو دیکھ رہی ہے حسین نماز کو دیکھ رہا ہے نماز دیکھ کے کیا کہتی ہے اور اس کا اثر اس پہ کیا اثر ہوتا ہے خاص توجہ چاہوں گا کہ لینے لگی نماز یہ مقام عشق کا شعر ہے اہل عشق کی توجہ کہ لینے لگی نماز بلائے حسین کی لینے لگی نماز بلائے حسین کی لینے لگی نماز لینے لگی نماز بلائے حسین کی بے لوس راہ عشق میں کٹ جانا دے کر کٹ جانا دے کر
پیر صاحب آئے تو مریدوں نے خوب خدمت کی، جو کچھ مرید سے بن سکا سب اپنے پیر کی خدمت میں پیش کیا۔ ایک غریب کیا پیش کرتا، اس کے پاس کچھ نہیں تھا، بس وہ یوں ہی پہنچا، لیکن اللہ جانے کس طرح پہنچا کہ پیر کی نظر امیروں پر نہیں بس اسی غریب پہ ٹک گئی۔ اسی غریب کی ترجمانی کی ہے کہ میں اپنی آنکھیں لایا تھا درشن کے واسطے، جو چاہوں گا، میں اپنی آنکھیں لایا تھا درشن کے واسطے، میں اپنی آنکھیں لایا تھا درشن کے واسطے، وہ مسکرا اٹھے میرا نظرانہ دیکھ کر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب آئیے خالص غزل کا ایک شعر سنیے، جو حضور سرکار کلا کا حسن سوری اور حسن مانوی تھا۔ وہ زلفیں، وہ ابرو، وہ عارض، وہ خد، وہ چہرہ۔ میرا تو اپنا ذاتی تجربہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں اتنا خوبصورت انسان نہیں دیکھا، اور اتفاق یہ کہ وہ میرا ہی پیر ہے۔ میں نے حسن کی تعریف کی ہے، اور پوری زندگی کے ساتھ دیکھیے گا، خالص غزل کا شعر ہے کہ حوروں نے اپنے ہوش اسی پر گوا دیے، توجہ چاہوں گا، حوروں نے اپنے ہوش اسی پر گوا دیے، حوروں نے اپنے ہوش اسی پر گوا دیے، زلفوں کا رخ پہ یار کی بلکھانا دے کر، بلکھانا دے کر۔ اب آئیے دعاؤں کے ساتھ فقیر کا مقتا سماعت کر لیں۔ تشنا لبی کہتے ہیں پیاسے ہوٹ کو، اگر کوئی 10-12 گھنٹہ پانی نہ پیے تو کہیں گے اس کے لب تشنا رہ گئے، یعنی ہوٹ پیاسے ہیں۔ خاص توجہ چاہوں گا، میں مست ہو گیا رخ جانا نہ دیکھ، جانا نہ دیکھ، معراج ہو گئی میری تشنا لبی کی نور، معراج ہو گئی میری تشنا لبی کی نور، معراج ہو گئی میری معراج ہو گئی میری تشنا لبی کی نور، آنکھوں میں اپنے یار کی میں خانہ دیکھ، پوری مدی شالا آنکھ میں خانہ دیکھ، میں مست ہو گیا رخ جانا نہ دیکھ، جانا نہ دیکھ۔ درود پاک پڑھ لیں، اللهم صل على سيدنا جد الحسن والحسين وعلى ال سيدنا جد الحسن والحسين صلاه وسلاما عليك يا رسول الله۔ یقینا ایسے موسم میں کھلے آسمان میں بیٹھانا، میں نہیں کہتا ہوں کہ یہ جان بوجھ کے کیا گیا، لیکن یہ ظلم ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ اس کے لیے باپو کی پوری ٹیم کو معاف فرمائے۔ خاص توجہ چاہوں، بالکل کسی پتلی گلی لوپ لائن کہیں جانے کی ضرورت نہیں، سیدھے میں ایکسپریس ہائی وے پہ آ رہا ہوں۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے سب لوگ تھامے رہو، مضبوطی سے بولیے، چھوڑنا مت، تھامے رہو۔ علماء جانتے ہیں کہ اعتصام کا صلہ جب با آتا ہے
تو صرف تھامنا یا پکڑنا مراد نہیں بلکہ مضبوطی سے شکتی سے طاقت سے پکڑے گا. ایسا پکڑو ایسا پکڑو کہ اگر کوئی کھینچے تو کاندھا اکھڑ جائے لیکن رسی نہ چھوٹے. اب اس سے بڑی مثال تو میں نہیں دے سکتا, سمجھ گئے نا. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رہو. وَلَا تَفَرَّقُوا, اور فرقہ بندی مت کرو, گڈ بندی مت کرو. اور ویسے بھی اسلام میں کسی بندی کی کوئی گنجائش نہیں. اسلام میں نہ فرقہ بندی ہے, نہ چک بندی ہے, نہ گڈ بندی ہے, نہ نس بندی ہے, نہ نوٹ بندی ہے, اور دیوبندی تو بالکل نہیں. اتنی ٹھنڈک ہے کہ مسکرانا بھی بھاری لگ رہا ہے. ہاں مسکرا لیا کرو, کیونکہ جب سنی مسکراتا ہے تو بدعقیدہ گھبراتا ہے. اس بندی سے ہم لوگ آج سے نہیں ایک زمانے سے پریشان. جب بھارت آزاد نہیں ہوا تھا تو دیوبندی تھی, ابھی دیوبندی ہے کہ بھارت آزاد ہو گیا ہے نہرو جی آئے چکبندی کروا دی. کچھ سالوں کے بعد ابھی چکبندی کا زخم ہرا ہی تھا کہ اندرا جی آ گئی نسبندی کروانا شروع کر دیا. اب ایک نئے سال گجراتی انہیں کہتے ہیں اپنو مانس چھ میں اپنو مانس چھ نوٹ بندی کرا. خیر انہوں نے نوٹ بندی کی ہے, اب آگے آپ کو ووٹ بندی کرنا ہے. گٹ بندی مت کرو, ارشاد ربانی ہے, لڑو مت لڑاؤ مت, ٹوٹ پھوٹ مت کرو. ایک رسی ہے اللہ کی, بس اسی کو تھامے. وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اور یاد کرو اللہ کی اس نعمت کو جو اس نے تم سب پر کی. ظاہر ہے کہ نعمتوں کا حال یہ ہے, there are lot of big favor of almighty Allah upon each and everybody. اللہ نے سب پر بہت احسان کیا ہے. ہر ہر احسان گنا جائے تو بچپن سے پچپن تک پہنچ جاؤ گے نہیں گن پاؤ, بلکہ کئی چچا پچپن سے مدفن تک بھی پہنچ جائے نہیں گئی. یہاں ایک خاص نعمت کا ذکر ہے, اور وہی نعمت میری گفتگو کا عنوان ہے. یاد کرو اس نعمت کو جو اللہ نے تم سب پر کی. کون سی نعمت؟ ارشاد اذ کنتم اعداء, وہ نعمت کی جب تم سب ایک دوسرے کے دشمن تھے, اراجکتا کا ماحول تھا, ہر بڑی مچھلی چھوٹی مچھلی کو چباتی تھی, ہر امیر غریب کو دباتا تھا. یاد کرو اس وقت اللہ نے اس نعمت کے ذریعے تم سب کے دلوں میں الفت پیدا کی, محبت پیدا کی, سنیہ اور لو پیدا کیا. کیا پیدا کیا؟ لو. اور پھر پریڑام کیا نکلا؟ ریزلٹ, نتیجہ. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا, پھر وہ دن بھی آیا کہ اسی نعمت کے ذریعے تم سب ایک دوسرے کے بھائی بن گئے. کیا بن گئے؟ بھائی. پہلے دشمن تھے پھر بھائی بن گئے, دوست نہیں بھائی. اور کیوں بن گئے؟ کیونکہ ہم نے اللہ کی رسی کو تھام لیا. زیادہ تر مفسرین حبل اللہ کے حوالے سے خوب انہوں نے لکھنے کا حق ادا کیا, اس لیے میرا جی چاہتا ہے کہ میں آپ سے پوچھوں کہ آپ میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو اللہ کی رسی کو پکڑ سکتے ہیں؟ کوئی پکڑ سکتا ہے؟ آپ نے پکڑا ہے؟ اگر آپ یہ دعویٰ کرو کہ ہاں میں نے رسی پکڑا ہے تو ماننا پڑے گا کہ وہ قبضہ کہاں ہے جس میں وہ رسی تھی. قبضہ مانا تو کاندھا مانو جس میں پورا ہاتھ فٹ ہے, کاندھا مانا تو سینہ مانو, اور سینہ مانا تب تو بہت کچھ ماننا پڑے گا. چلے تھے خدا ماننے, سنم تیار ہو گئے. کیا سمجھے مسکرا کر؟
کہ جب اللہ حد اور حدود سے پاک ہے, ہاتھ اور پیر سے پاک ہے, تو اس کی رسی ہم کیسے پکڑیں؟ پانچ طاقتیں ہیں کسی چیز کو جاننے اور پہچاننے, پانچ طاقتیں, ہوا سے خمسہ, پنج اندریاں انہیں ہندی میں کہتے ہیں, جن سے ہم کسی کو جانتے ہیں. یہ ذرا دو تین منٹ توجہ سے سن لیجیے, اس کے بعد آپ کو آزادی ہے, ٹھنڈک ہے, آپ سر جھکا کے سو جائیے, میں نہیں بولوں گا, لیکن وعدہ کیجئے جا کے نہیں سونا ہے, یہیں بیٹھ کے سونا ہے, کیونکہ پھر اٹھایا کیسے جاتا ہے وہ میں جانتا ہوں. لیکن دو تین منٹ ذرا صبر کیجئے گا. حسینی رنگ, پانچ طاقتیں ہیں جن کے ذریعے کسی چیز کا ادراک ہوتا ہے. مثال کے طور پر یہ مائک ملائم ہے کہ کڑا ہے, کیسے پتا چلا؟ جب میں نے اسے چھوا, چھوا تو لگا نہیں نہیں یہ ہارڈ ہے. کیا ہے؟ کڑا ہے. یہ رنگ نیلا ہے کہ پیلا ہے کہ کالا ہے کہ سفید ہے, کیسے معلوم؟ بولیے, اب سسرال میں نہیں بیٹھے, اچھے حال میں بیٹھے, دیکھا تو پتا چلا. کیسے پتا چلا؟ یہ مہ خوشبودار ہے کہ بدبودار, کیسے معلوم؟ سونگنے سے پتا چلا. یہ بریانی کچھی اخنی والی ہے یا احمد آبادی ہے یا حیدرآبادی ہے یا لکھنوی ہے, کیسے معلوم؟ چکھنے سے پتا چلا. ایسے ہی یہ آواز مرد کی ہے یا عورت کی, کیسے معلوم؟ سننے سے پتا چلا. دیر آر فائیو سورس آف نالج ٹو ریکگنائز ٹو آئیڈینٹیفائی اینی تھنگ ایلس. پنج اندریاں اللہ نے ہمیں دی ہیں جن سے ہم کسی چیز کو پہچان جائیں. اب مجھے بتاؤ کہ جب ہم اللہ کو چھو نہیں سکتے, اسے دیکھ نہیں سکتے, اللہ کو نہ ہم سن سکتے ہیں, نہ چکھ سکتے ہیں, نہ سونگھ سکتے ہیں, نہ دیکھ سکتے ہیں, کر سکتے ہو؟ تو پھر اس کی رسی کیسے پکڑے؟ رسی کیسے پکڑے؟ جب ہم اللہ ہی کو نہیں دیکھ سکتے تو اس کی رسی دیکھیں کیسے؟ اور حکم ہے پکڑو, پکڑو. کیسے پکڑا؟ چنانچہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اس آیت کی تفسیر میں آقا کریم علیہ السلام کی ایک حدیث کو نقل کیا. سئل رسول اللہ علیہ السلام عن حبل اللہ, حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کی رسی ہے کون؟ آقا کریم نے فرمایا کہ وہ قرآن ہے. کیا ہے؟ سائل نے پوچھا, حضور بہت سارے لوگ قرآن پڑھ کے بھی گمراہ ہو جاتے ہیں, یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا, قرآن سے ہدایت بھی ملتی ہے اور کئی کئی پڑھ پڑھ کے گمراہ بھی ہو گئے, تو پھر یہ کیسے؟ کہا قرآن اور میری سنت دونوں. پھر سوال کیا گیا, کوئی ایسی چیز بتائیے جس میں گمراہی کا کوئی چانس ہی نہ. اور پوچھنے والے چچا زاد بھائی حضرت عبداللہ بن عباس پوچھ رہے ہیں کہ ماں ہوں, اللہ کی رسی ہے کون؟ تو اے رافر کے غیور مسلمانوں, مصطفیٰ کی شان دیکھو, فرماتے ہیں والذی نفس محمد بیدی, قسم ہے مجھے رب کی عزت جس کے قبضے میں میری جان ہے, انی حبل اللہ حبل ممدود من الارض الى السماء. ارے اللہ کی رسی کوئی اور نہیں, میں اللہ کی رسی, میں اللہ کی رسی ہوں, بس میرا دامن پکڑ لو تمہیں کامیابی مل جائے گی. اور یہ وہ رسی ہے جو زمین سے آسمان تک تنی. یہ بات اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ ہم آئے ہیں دنیا میں اللہ کے لیے. کس کے لیے آئے ہیں؟ حکم ہے اللہ کی رسی پکڑنے کا, آئے بھی ہیں اللہ کے لیے. ارشاد ربانی ہے انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم اللہ کے لیے ہیں اور اللہ ہی کی طرف لوٹنے والے ہیں. سو وی بلونگ ٹو آلمائٹی اللہ, ہم اللہ ہی کے لیے. ظاہر ہے کہ ہماری زندگی کا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ بس کچھ ایسا کرو کہ اللہ راضی ہو جائے, ہے نا؟ عبادت کہتے بھی اسی چیز کو ہیں.
ہم جب عبادت کے لیے آئے ہیں اور عبادت ہی کرنا ہے تو عبادت ہے کیا؟ عبادت ہر اس کام کو کہتے ہیں جس سے اللہ زور سے بولو راضی ہو جائے. اب سوال یہ کہ اللہ کو راضی کیسے کریں؟ پھر وہیں آئی ایک صاحب نے سوچ لیا کہ میں نورانی باپو کو راضی کروں. کسی نے کہا اچھا کھانا پکا کے کھلا دو باپو راضی ہو جائے. میں اس کے گھر گیا دعوت میں, چکن بھی ہے مٹن بھی ہے چکن دانا بھی ہے چاپ بھی ہے کئی نعمتیں بریانی بھی. اب ادھر بریانی ادھر نورانی, دیکھا تو ہو گئی پریشانی. ایسا نہیں کہ کھانا اچھا نہیں تھا, ٹاپ کوالٹی کا تھا. اور یہ مثال میں اس لیے دے رہا ہوں کہ ابھی میں نے کھانا نہیں کھایا, ابھی بھی معاملہ بن سکتا. کھانا ٹاپ کوالٹی کا بہترین کھانا, مگر میری پسند کے مطابق نہیں تھا, میری اچھا انوسار نہیں تھا. کھا تو لیا, دعا بھی دے دی, مگر بس منہ ہی سے دعا نکلی, دل کو پتا بھی نہیں چلا. ایک مرید بڑا ہوشیار, اس نے کہا ایسا تھوڑی باپو کو کھانا کھلائیں گے باپو کے پسند کا. اور وارائی والے تو بہت ہوشیار ہیں اس معاملے میں, یہ بیٹھے ہوئے مولانا, یہ تو جب ہم لوگ آتے ہیں تو پکانے والا بھی ساتھ میں آتا ہے, باپو کے پسند کے حساب سے کھلاؤ. میں پہنچا, مرید آیا, حضور آپ کو کیا پسند ہے؟ میں نے کہا مجھے میری پسند سے بنائے گا. جی حضور آپ کی پسند سے. میں نے کہا پھر دال بنا دینا, چاول بنا دینا, روٹی بنا دینا, سبزی بنا دینا, جتنا سادہ ہوگا دعا اتنی زیادہ ہوگی. سادہ سادہ کھانا بنا دیا, منہ سے نہیں دل سے میں نے دعا دے دی, کیونکہ میری پسند کا کھانا. ایک مرید نے چاہا کہ میری پسند کا بنائے, مگر ڈائریکٹ مجھ سے کنیکشن نہیں ہو رہا, تو پہنچا سیدھے حضرت شاہد میاں کے پاس کہ آپ حضرت کے بھائی ہیں, حضرت کے ساتھ رہتے ہیں, حضرت سے ہمت نہیں پڑتی, آپ بتا دیجئے. فاضل میاں آپ بتا دیجئے, مولانا احمد یار صاحب آپ بتا دیجئے حضرت کو کیا پسند ہے. انہوں نے کھٹاخٹ بتایا, دیکھو حضرت کو خوش کرنا ہے تو زیادہ چٹخ مٹخ نہیں, بس سادہ سادہ بنا دینا, دعا بھی خوب ہو جائے گی.